जी आज हम बात करेंगे दो मौज़ूआत पर, और वो कौन से हैं वो आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे बर्फ खाने में गैस लीकेज का धमाका हुआ है, उसको हम डिस्कस करेंगे। और जो एफआईआर दर्ज हुई है उस पर बात करेंगे, और इस जो है बर्फ खाने का ओनर कौन था इस पर हम बात करेंगे। और उसके बाद जो है पुलिस की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई है, और जो डीपीओ का पीआरओ का पर्सनल ग्रुप है उसमें जो है तहरीर आई है, और वहां कुछ फोटो सेंड किए गए हैं और बताया गया कि टाउट माफिया के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, और इस पर आज हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेजबान आशिक मुस्तफा भट्टू। आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा व्लॉग। आज पहले ही आपको बता चुके हैं कि मेरा मौजूद क्या है, और सबसे पहले हम बात करेंगे जो शोरकोट में एक वाकया, दर्दनाक वाकया पेश आया, उस पर बात करेंगे। और सूरत हाल कुछ यूं है कि वहां बर्फ खाना है और उसमें 3 मजदूर काम कर रहे थे। गैस लीकेज की वजह से धमाका हुआ है और 3 कीमती जानों का ज़िया हुआ है। सवाल मेरा ये है कि जब कोई हादसा हो जाता है क्या इदारे तब जागते हैं? एक स्पेशल इदारा है जिसका काम होता है कि बिल्डिंग को चेक करना, सेफ्टी, बिल्डिंग में जो सेफ्टीज होती है वो चेक करना, या जो नई बिल्डिंग्स बनती हैं उनमें जो सेफ्टी के इकदाम किए जाते हैं उसका भी वो जो है चेक करते हैं। लेकिन ये एक बहुत पुरानी अरसे से बर्फ खाना मौजूद है, क्या आज तक किसी अफिसर ने वहां जाने की जहमत की है कि वहां का जो सेफ्टी इंतजाम किया है क्या है? मेरे ख्याल में ऐसा कभी नहीं होता होगा कि एक सियासी शख्सियत का कारखाना या उसका कारोबार हो और उस पर कोई अफसर जाकर जो है वो जाए और छापा मारे और वहां की तलाशी ले। मेरे ख्याल में ऐसा कभी नहीं होता होगा। लेकिन जो एफआईआर हुई है उसमें ये साबित हुआ है कि वो जो कारखाना है वो एक सियासतदान जो है साबिक एमपीए खालिद गनी चौधरी साहब, जो मौजूदा उम्मीदवार है मुस्लिम लीग नून के, उसके भाई साजिद गनी का कारखाना बताया जा रहा है। सवाल मेरा ये है कि क्या कभी किसी इदारे ने पहले कभी वहां का विजिट किया है? वहां के जो सेफ्टी इकदाम हैं कभी किसी ने उसका जायजा लिया है? नहीं लिया होगा। क्यों नहीं लिया होगा? क्योंकि वो एक सियासी शख्स या सियासी शख्सियत के भाई का वो जो है कारखाना है। और साजिद गनी इससे पहले वो भी सियासत में ही है और वो भी काउंसिलर का इलेक्शन भी लड़ चुके हैं, और इस पर भी बात करेंगे। और एफआईआर जो है वो मैं अगर आपको उसका बता दूं, वो पढ़कर सुना दूं, वो क्या है, वो भी मजेदार है, वो दिलचस्प है। जी सबसे पहले तो आपको एफआईआर बता दें, उसमें उन्होंने दफा कौन सी लगाई है? दफा 154 मजबूआ ज़ाब्ता फौजदारी, मतलब ज़ाब्ता फौजदारी के तहत अब ये मुकदमा चलेगा। और कुछ इसकी अगर मैं आपके सामने डिटेल रख दूं तो वो इस तरह है। एफआईआर दर्ज हुई है जी 16/4/2026 को 8 बजे सुबह ये एफआईआर दर्ज हो रही है। अच्छा, यहाँ जो एफआईआर का टाइम जो है वो नोट करने वाला है कि सुबह 8 बजे अफसर थाने पहुंच जाते हैं और सुबह 8 बजे ये एफआईआर दर्ज होती है। मतलब वो जो सारे लोग हैं वो एफआईआर दर्ज करवाने वाले, या ये मतलब 7 बजे थाने पहुंचे हुए होंगे, जिस अगर हिसाब लगाया जाए एफआईआर का तो उसमें जी कैफियत क्या बताई गई है जी? बाजुर्म 322 तेबे, और उसके अलावा उन्होंने लिखा जी एक्ट 2019 31 जी का हवाला दिया दी पंजाब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ। उसके अलावा जी एक और एक्ट 2019 31 जी आई थिंक है, और ये भी है कौन सा है, दी पंजाब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ। इसके अलावा तीसरी दफा भी लगाई गई है एक्ट 2019 31 ए के तहत लगाई गई है, वो भी दी पंजाब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ के बारे में है। अच्छा, ये जी यहाँ कुछ तफसील जो दी गई है वो आपके सामने रखता चलूँ कि इस्तगासा ज़ेर दफा 322 पे 3.1 ए 3.1 एफ और 3.1 जी दी पंजाब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ एक्ट 2019 ये दिया गया है। और यहाँ बताया गया है कि 4:30 बजे बशाम मन SI अयूब साबिर, बेल्ट नंबर लिखा गया है, असमत साहब लिखे गए हैं, असमतुल्ला,
اس کے علاوہ طاہر عباس سے لکھے گئے ہیں ملزمان پولیس کے باسلسلہ گشت کینٹ روڈ نزد پل غازی پیر شورکوٹ موجود ہوں، مطلب وہ اس وقت ادھر موجود تھے، اور دوران اطلاع وقوع پا کر ملزمان پولیس کے باسوار سرکار گاڑی جنگ بائی پاس روڈ احمد آئس ملز پہنچا تو معلوم ہوا کہ ملز میں کام کے دوران گیس ٹینک پھٹنے کی وجہ سے موقع پر کوئی حفاظتی انتظام نہ ہونے کے باعث 3 اشخاص جن کے بعد آزاد دریافت نام و پتہ جات 1 جس کا نام بتایا گیا جی عبد الرحمان والد محمد صدیق قوم ارائی سکنہ 327 جیمبے، اور اس کے بعد باعمر 60 سال دوسرے ہیں جی محمد شاہد والد محمد شریف قوم مغل سکنہ لاریڈا شورکوٹ باعمر 35 سال، یہ ویلڈر ہیں، اور تیسرے ہیں علادیتا والد احمد بخش قوم نائی سکنہ ششمائی پور ملتان روڈ شورکوٹ سٹی باعمر 35 سال۔ یہ 3 بندے ہیں جو اس حادثے میں جہاں بھاگ ہوئے ہیں، اور یہاں ایف آئی آر میں یہ مینشن کیا گیا کہ یہ حادثہ مالک ساجد غنی والد عبد الغنی قوم ارائی سکنہ شورکوٹ سٹی، وہ سپروائزر محمد رمضان ہے، وہ بھی اس ایف آئی آر میں ان کا بھی نام مینشن ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی غفلت، لاپرواہی اور موقع پر حفاظتی انتظامات نہ کرنے کی وجہ سے یہ واقعہ پیش آیا، جو جرم 322 تیبے اور باقی جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ اس زمرے میں آتے ہیں اور اس کے مرتکب پائے گئے ہیں۔ یہاں یہ بات تو یہ ثابت ہو چکی ہے کہ اتنے بڑے عہدے پر رہتے ہوئے یہ جو ہمارے اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں جن کا کام ہے کہ سیفٹی کا چیک اپ کرنا، مختلف جو بلڈنگز بنتی ہیں ان کے دورے کرنا اور سیفٹی انتظامات کا جائزہ لینا، لہذا استغاثہ ہزار جرم مذکور مرتب ہو کر اصل تحریر استغاثہ بامراد قائم مقدمہ بدست طاہر عباس کانسٹیبل ارسال تھانہ ہے، مقدمہ درج کر کے نمبر مقدمہ سے اطلاع دی جاتی ہے کہ موقع پر مصروف تفتیش ہوں اختر عباس دراج وہ ایس آئی تھانہ شورکوٹ سٹی مورکا 15/4/2026 از جنگ بائی پاس روڈ شورکوٹ سٹی بابا 6:20 شام۔ اچھا یہ تو جو ان کا ٹائم ٹیبل ہے وہ یہاں لکھا گیا ہے۔ اچھا یہاں میں آپ کو تھوڑی سی جو ہے اس کا بتاتا چلوں، یہ ایک افسوسناک واقعہ ہے جن ذمہ داران کا یہ کام بنتا ہے کہ ان جو سیفٹی اداروں میں بیٹھے ہیں جن کا کام ہے سیفٹی چیک اپ کرنا، اگر وہ اس بلڈنگ کا اس کارخانے کا وزٹ کرتے اور سیفٹی انتظامات کا جائزہ لیتے، یا خود جو آنر ہیں وہ خود جو ہے کم از کم خود جا کر وہ سیفٹی انتظامات کا جائزہ لیتے یا جو ہے سیفٹی انتظامات مکمل کرتے، تو آج یہ حادثہ پیش نہ آتا اور یہ 3 جانیں وہ ضائع نہ ہوتی جو اپنے بچوں کے پیٹ پالنے کے لیے، اپنا پیٹ پالنے کے لیے، اپنے فیملی کا پیٹ پالنے کے لیے مزدوری کرنے آئے تھے۔ آج ان کے ساتھ یہ نہ ہوتا۔ اگر یہ انتظامات اس سے پہلے بھی کر لیے جاتے تو جو گھر سے امید آس لے کر آئے تھے کہ چند پیسے کما کر اپنے بچوں کا پیٹ پالتے، اپنے بچوں کی جو ہے صحت کا اچھا خیال رکھتے، اور وہ گھر سے نکل کر اپنے کام کے سلسلے میں نکلتے ہیں اور گھر والوں کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہمارے پیارے دوبارہ ہمیں مل پائیں گے یا نہیں مل پائیں گے، یہ خبر نہیں ملتی، اور یہ ایسا اب ہوگا بھی نہیں کیونکہ ادارے سوئے ہوئے ہیں۔ کیونکہ یہ ایف آئی آر تو اختر عباس کے پاس ہے، لیکن ایسی بہت سی ایف آئی آر ہیں جب ہو تو جاتی ہیں لیکن فائلوں کے نیچے دب جاتی ہیں۔ وہ بھی ایک ایف آئی آر ہے، میں آپ کو اس کی مثال دے دیتا ہوں، 724/23 وہ اے ایس آئی ہے ثناء اللہ صاحب، اس کے پاس بھی ایک ہے، وہ بھی تقریباً 3 سال ہو چکے ہیں، اس میں بالکل تفتیش نہیں ہوئی جبکہ ایسے افیسر جو ناقص تفتیش کرتے ہیں تو بتائیں یہاں کیا ملے گا، کیا غریب کو انصاف ملے گا، کیا کچھ ہوگا جب آپ کی تفتیش بھی نہیں ہوگی، جب عدالتیں ناقص تفتیش پر جو ہے ایف آئی آر کو خارج کر دیتی ہیں اور جو ہے ملزمان کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیتے ہیں، تب ہم کہتے ہیں کہ کدھر گیا ہمارا نظام، ہماری عدالتیں انصاف نہیں کرتی۔ یہ ہر وہ شہری اس کے دل میں یہی سوال ہوتا ہے، اس کے دماغ میں یہی سوال ہوتا ہے کہ عدالتیں انصاف نہیں دیتی۔ در حقیقت یہ ہے کہ جو تفتیش ہوتی ہے وہ ناقص تفتیش ہوتی ہے، اور ناقص تفتیش کی بنا پر جو ہے ملزمان کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا جاتا ہے۔